बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्त। आज की जो वीडियो है एक सुपर बकरियां 10 बकरियां, ठीक है। मैं बकरियां दिखाने से पहले आपसे दो बातें करना चाहता हूं, क्योंकि लाज़िम है दो बातें करना। एक ये है कि मेरे दोस्त ने मुझे कॉल किया है लाहौर से, वो मुझसे माल भी ख़रीदता रहता है और दोस्ती भी है। तो उसने कहा यार भाई मैंने एक बंदे को पैसे लगवाए और जैज़ कैश, तो उनसे बकरी ले रहा था, पर आगे नंबर ही बंद है, तो ये ज़रा पता करवाएं कहाँ का है। लेकिन भाईजान हमने पता कराया, वो बंदा इधर का भी नहीं है, पता नहीं किधर का है, लेकिन वो है भी फ्राडिया। लेकिन मैं अपने दोस्तों को जो मेरी वीडियो देख रहे हैं उनको एक इत्तला दे रहा हूँ, मैसेज दे रहा हूँ कि मेरे भाई अगर किसी के साथ आपका सौदा हुआ है एक बकरी का, 10-20 बकरी का, जितने भी जानवर आप ख़रीदते हैं, तो उसको पेमेंट अगर करनी है या टोकन बयाना करना है तो बैंक में लगवाना है। जिसके पास बैंक अकाउंट ना हो उससे आप सौदा ना करें, और क्योंकि वो जायज़ कैश इजी पैसे वाला सारा झूठ ही होता है। बाकी मेरे भाई आपको मैं एक बात बताता हूँ कि जब आप डेरा गाजी खान में आते हैं तो आप रक्शे पे बैठते हैं, लारी अड्डे से उतर के ना हमारे फार्म पे आने के लिए, तो आगे रक्शे वाले आपको 2-4 हज़ार का, 5 हज़ार का आगे दे देते हैं फार्म वाले को। फिर कहते हैं यार आप इस फार्म पे जाओ, उस पे ना जाओ, या उस पे जाओ तो इस पे ना जाओ, इसे जहां वो बिके होते हैं। फिर एक फार्म वाला आपको 5 हज़ार का लेके आगे आपको 5 हज़ार 10 हज़ार फी बकरी महंगी देता है। हम जो जिस रेट पे आपको बकरियां दे रहे हैं ना, इस रेट पे आपको वो नहीं देता, फिर आपको महंगी बकरियां देता है। आप जाके कहते हो वापस कि हमें बहुत महंगी बकरियां मिली हैं, उधर तो महंगाई है। क्योंकि आप जब लारी अड्डे पे उतरें उसी बंदे से रब्ता करें जिसके पास आप आ रहे हो, वो आपको खुद रिसीव करेगा, तो फिर आपको माल भी सस्ता मिलेगा। मेरे भाई ये बकरियां मैं जो दिखा रहा हूँ, एक बड़ी प्यारी लाट थी, मेरा दिल कह रहा था कि मैं आपको दर्जन खान के करीब बकरियां दिखाऊं और बड़ी खूबसूरत बकरियां दिखाऊं, तो इस वजह से मैं आपको ये बकरियां दिखा रहा हूँ। एक लाजवाब क्वालिटी की ये एक बकरियां हैं। मैं बताता हूँ आपको, ये प्रेग्नेंट हैं कितना दिनों की, और प्योर खट्टे कलर हैं। मेरे पास सुपर माल ख़रीदने वाले दोस्त रब्ता करें, और सस्ता भी होता है मेरे पास माल, नस्ल वाला भी होता है। मैं बैक कैमरे से दिखाता हूँ, मेरे बाद भाई मुख्तसर सी वीडियो करते हैं। तो ये दो बातें आपके लिए अहम थी जो मैंने की हैं। इंशाल्लाह मुलाकातें होती रहेंगी, वीडियो मैं आपको बैक कैमरे से दिखाता हूँ, रेट भी मेरा सुने और अपना दिल भी खुश करें। माशाल्लाह मेरे भाई ये मैं शुरू कर रहा हूँ वीडियो। सबसे पहले तो मैं आपको एक दिखा दूँ कि एक बकरी दूध वाली है। इस बकरी का आप चड्डा देखें कि किस तरह इसका छोड़ दे, किस तरह इसका जो है ना हवाना है, और बकरियाँ मैं आपको तसल्ले के साथ दिखाता रहता हूँ। भाईजान ये देखें, क्योंकि कुछ देते हैं कि दूध जमा हुआ है, ठीक है ना, ये देखें, ठीक है मेरे भाई, ऐसा नहीं होता। ये नरम नरम हवाना, ये इसकी नस्ल है। क्योंकि इतना बड़े थान है, इतना बड़ा चड्डा है, तो इसमें दूध ही आपको पता है इतना होना चाहिए ना, छोड़ दे। तो ये बकरी इस तरह है मेरे भाई कि एक टाइम का ये बकरी 2 लीटर से 2.5 लीटर देती है, ठीक है ना। इतना जितना इसका हवाना है, दूध भी तो ऐसा होना चाहिए ना। तो मेरे भाई ये जो मैं आपको टोटल बकरियां दिखा रहा हूँ ना, ये बकरियां, ये 1 दर्जन बकरियां हैं मेरे भाई, 1 दर्जन, ठीक है ना। तो 1 दर्जन बकरी दिखाने का मकसद ये है कि मेरे भाई जो बड़ी लाटें नहीं खरीद सकते और फार्म का भी शौक़ रखते हैं, उनको मैं दिखा रहा हूँ। भाईजान ये बकरियां, इसको हम कहते हैं खट्टा कलर। भाईजान इसमें कोई बकरी 3.5 महीने की प्रेग्नेंट है, कोई 2.5 महीने से 2 महीने की प्रेग्नेंट है। आप बेशक अल्ट्रासाउंड करा के हमसे ले जाएं, ठीक है भाईजान। अच्छा, इसमें सारी बकरियों का दूसरा सुआ है, ठीक है ना। सारी जितनी बकरियां आप दर्जन की दर्जन देख रहे हैं ना, ये दूसरे सुए वाली बकरियां हैं। मुंह से भी अभी नई 6 दांत हैं, ठीक है भाईजान। जब बकरी 2 दांत होती है या 4 दांत होती है तब हम क्रॉस करवाते हैं। खीरी को तो कोई नहीं क्रॉस करवाता ना। तो बकरी 2 दांत होती है, 14 महीने 10 दिन के बाद बकरी 2 दांत हो जाती है। फिर इसके मेरे भाई बाद जब वो 5 महीने बाद बच्चा देती है, तो उस वक़्त इसकी उम्र तकरीबन 20 महीने हो जाती है, ठीक है। फिर ये जो है ना 22 महीने से लेकर 24 महीने तक ये 6 दांत होती है बकरी। तो अब गब्बन भी है,
تو آپ کو پتہ چل گیا ہوگا کہ ان کی عمر 2 سال کے قریب ہے میرے بھائی، اور ایک بکری کم و بیش زندگی میں میرے بھائی 24-25 سوئے زندگی میں دیتی ہے، 16 سال کی عمر تک بچے دیتی رہتی ہے بکری کوئی بھی ہو۔ تو باقی میرے بھائی آپ کو میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ دودھ والی بکریاں یا بچوں والی بکریاں رکھنا چاہتے ہیں اچھی نسل کی، تو آپ کے لیے یہ نسل بیسٹ ہے اور لاجواب کوالٹی کی مکھی چینی کھٹے کلر میں ہے یہ۔ اور اگر آپ میرے بھائی ٹھنڈے علاقے سے ہیں یا گرم علاقے سے، آپ کو کسی قسم کا کوئی ڈاؤٹ ہے یار ہمارے علاقے میں یہ بکری پلے گی یا نہیں پلے گی، شوق تو ہے فارم کرنے کا، فارمنگ کا، تو پھر بھی آپ یہی بکری رکھو، مکھی چینی بکری۔ باقی میرے بھائی مکھی چینی بکری جو ہے نا، پاکستان کے ہر شہر میں پلنے والی، پاکستان کے کونے کونے میں آپ پال سکتے ہیں، کسی بھی علاقہ میں کسی بھی شہر میں اگر آپ بکری رکھو گے تو یہ مکھی چینی رکھو گے یہ پلتی ہے۔ باقی ہر بندے کا اپنا شوق ہوتا ہے، کسی کو بیتل کا، کسی کو راجن پوری کا، کسی کو پرنٹ والی کا شوق ہوتا ہے، تو جس طرح کی آپ بکریاں رکھنا چاہتے ہو وہ رکھیں۔ بسم اللہ گوٹ فارم ڈیرہ غازی خان سے آپ کو ہر بریڈ بہت مناسب ریٹ پہ ملے گی۔ میرے پاس قربانی والے بکرے بھی موجود ہیں، مندرے اور مندری بھیڑیں بھی موجود ہیں، اور یہ مکھی چینی بکریاں آپ دیکھ رہے ہیں، آپ مکھی چینی پٹھیں بھی ہم سے منگوا سکتے ہو، ہمارے پاس آ سکتے ہو۔ میری لوکیشن ڈیرہ غازی خان چنگی نمبر 5 بائی پاس چوک، بسم اللہ گوٹ فارم۔ میرا نام ریاض حسین ہے میرے بھائی۔ اچھا اس کے علاوہ میرے بھائی میرے پاس راجن پوری اور بڑی بکریاں اور پٹھیں، مکھی چینی بڑی بکریاں اور پٹھیں، اور میرے پاس بیتل پٹھیں اور بکریاں، اور میرے پاس ٹیڈی بربری بکریاں اور پٹھیں، یعنی کہ میرے پاس تمام کوالٹی کے جانور میرے پاس دستیاب ہوتے ہیں، موجود ہوتے ہیں۔ آپ میرے بھائی چوئی ڈیرہ غازی خان میں آتے ہیں تو سب سے پہلے یعنی کہ فارم والی لینڈ پہ میرا فارم آتا ہے جس کا نام ہے بسم اللہ فارم۔ الحمدللہ میرے بھائی آپ کی خدمت، ہم سو بچپن سے ہی یہی کام میں کھڑے ہیں اور آپ کی خدمت کر رہے ہیں بھائی جان۔ باقی آپ بندے کو جہاں سے مناسب لگے وہاں سے خریداری کرو۔ میرے کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے بھائی جان، آپ لوگ دور دراز سے آتے ہیں اور ہمارے فارم پہ ہمارے علاقہ میں مال خریدنے کے لیے، پھر آپ دلالوں کے ہتھیں چڑھ جاتے ہیں۔ دلال آگے کہتا ہے یار اللہ معاف کرے آپ اس فارم پہ جا رہے ہو، وہ تو بڑا فراڈیا ہے، آپ 2 منٹ نہیں لگتے مطمئن ہو جاتے ہو، وہ پھر آپ کی چمڑی اتار دیتا ہے جو دلال ہوتا ہے، پھر وہ آپ کو بہت مہنگا سودا دیتا ہے، چاہے منڈی سے لے کے دے یا کسی فارم سے لے کے دے، آپ کو بہت مہنگا سودا دیتا ہے۔ بھائی جان آپ جو ویڈیو دیکھ کے آئے ہو اس کے ساتھ کانٹیکٹ کر کے آئیں اور فارم کے اوپر خریداری کریں، پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم نے اسی کے تھرو خریداری کی ہے۔ جب آپ تیسرے بندے کے تھرو خریداری کرتے ہیں نا تو وہ کم سے کم 5-7 ہزار روپے ایک بکری سے رکھتا ہے، اتنا بھی آپ کو پتہ ہونا چاہیے۔ اگر منڈی کی خریداری کرنی ہو تو فارم والے کو ڈھونڈ کے کہیں کہ یار مجھے خریداری کرا کے دے، آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک مندرا یا بکری آپ کو یا بکرا 8 سے 7 ہزار کا فرق نہ ہو تو پھر مجھے بتانا کہ یار بھائی ہم نے تو فارم والوں سے خریداری کی ہے۔ باقی دلال ہوتے ہیں بھائی جان، دلال تو وہی، ان کا تو کوئی کام نہیں ہوتا، وہ صرف دلالی کرنے آتے ہیں، آپ سے مہنگا سودا آپ کو دلا کے چلے جاتے ہیں۔ باقی میرے بھائی آپ لوگ اگر 2 بچوں والی بکریاں جو 3 بچے دیتی ہیں، 2 بچے 3 بچے دیتی ہیں، یہ رکھنا چاہتے ہو تو ہم سے جلدی رابطہ کرو، نمبر سکرین کے اوپر موجود ہے، اس نمبر پہ ہمیں کال اور واٹس اپ کرو۔ باقی بھائی جان 2 نمبر لگانے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ میرے بھائی جلدی رابطہ کریں گے، کیونکہ ایک نمبر بزی ہو تو دوسرے پہ وہ کال کر لیں گے۔ تو یہ بکریاں جو میں دکھا رہا ہوں آپ کو میرے بھائی، یہ 1 درجن بکریاں ہیں، اور ان 1 درجن میں سے ماشاءاللہ ساری پریگننٹ، اور 1 بکری دودھ والی ہے، یہ جو سامنے ہے یہ دیکھیں بڑے حوانے والی، یہ بکری دودھ والی ہے، باقی بھی اتنا دودھ دیتی ہیں کیونکہ ابھی گبن ہیں۔ تو ان بکریوں کے ساتھ میں نے آپ کو جو باتیں کی ہیں آپ کو اللہ خیر کرے سمجھ آ گئی ہوں گی۔ باقی میرے جتنے بھائی ویڈیو دیکھ رہے ہیں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ان بکریوں کا میں آپ کو ریٹ دیتا ہوں 65,000 روپے، ٹھیک ہے میرے بھائی، گبن بریڈ 65,000 کے حساب سے آپ کو ملے گی ساری بکریاں۔ تو آپ جلدی رابطہ کریں میرے بھائی، ریٹ دیکھیں بھائی جان، آپ کو ایسی بکری لوگ 80 کی پٹھیں دے رہے ہیں، 55-60 کی تو آپ کو پٹھیں مل رہی ہیں، میں دیکھتا رہتا ہوں لوگوں کی ویڈیو، آپ پٹھیں خرید رہے ہیں 55-60 کی، ہم ایسی
ٹائگر بریڈ اور پیور کھٹا کلر ہم آپ کو دے رہے ہیں صرف 65,000 روپے میں. باقی انشاءاللہ زندگی دوبارہ ملاقات ہوگی. مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم. جزاک اللہ میرے دوست. ماشاءاللہ.